علی کا گھرانہ تشریف فرما ہے. میں دو شعر مولا علی کی بارگاہ میں پیش کرتا ہوں. یا علی یا علی دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر کہیں یا علی یا علی. جتنے حسینی ہیں سب ہاتھ اٹھا کر کہیں یا علی یا علی یا علی یا علی یا علی یا علی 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 جب جیتے جی ہے میرا وظیفہ علی علی جب جیتے جی ہے میرا وظیفہ علی علی جب جیتے جی ہے میرا وظیفہ علی علی مر جاؤں تو فخر بھی لکھنا علی علی یا علی جب جیتے جی ہے میرا وظیفہ علی علی مر جاؤں تو کفن پہ بھی لکھنا علی علی. پیدا ہوا ہے کون السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اب بلا